إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. روى الإمام النسائي عن أسامة بن زيد رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله لم أرك تصوم في شهر من الشهور ما تصوم من شعبان. قال: ذاك شهر تغفل الناس فيه عنه بين رجب ورمضان، وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين، وأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. قابل احترام حاضرين جمعة، معزز خواتین ملت، سب سے پہلے تمام تعریفیں، ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم پر بے شمار مسلسل رحمتیں برکتیں نازل فرمائیں. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں کا، برکتوں کا، مغفرتوں کا مستحق بنا دیتا ہے، اور جن پر درود و سلام اللہ کے تقرب کا ایک بہترین وسیلہ اور ذریعہ ہے، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، خطبہ حاجت کے بعد میں نے امام نسائی رحمہ اللہ کی اپنی سنن نسائی کی ایک روایت آپ کے سامنے پیش کی ہے، جو کہ حسن درجے کی حدیث ہے. اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، وہ کہتے ہیں
کہ میں نے ایک مرتبہ کہا کہ اے اللہ کے رسول، کیا بات ہے کہ میں آپ کو ماہ شعبان میں جتنا روزے رکھتے ہوئے دیکھتا ہوں اتنے کثرت سے میں کسی اور مہینے میں آپ کو روزے رکھتے ہوئے نہیں پاتا، یعنی آپ کے روزے دوسرے مہینوں کے مقابلے ماہ شعبان میں بہت زیادہ ہو جاتے ہیں، کیا بات ہے؟ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جواب میں کہا کہ ذاک شہر تغفل الناس فیہ عنہ، کہ ایسا مہینہ ہے کہ اس مہینے سے لوگ بکثرت غفلت کا شکار رہتے ہیں، اس مہینے کی افضلیت، اس مہینے کی برکت، اس مہینے کے مقام و مرتبے کا لوگوں کو عام طور پر خیال نہیں رہ جاتا، غفلت کا شکار رہتے ہیں۔ اور یہ مہینہ رجب اور رمضان کا درمیانی مہینہ ہے، اور یہ وہ مہینہ ہے کہ جس میں بندوں کے اعمال اللہ کے ہاں پیش کیے جاتے ہیں، اور میں یہ چاہتا ہوں کہ میرے اعمال جب اللہ کے ہاں پیش ہوں تو میں حالت روزے میں رہوں، حالت عبادت میں رہوں، یہ میری خواہش ہے۔ معزز حاضرین، اس حدیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو بات بیان کی اس میں سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ عام طور پر شعبان کے مہینے سے لوگوں میں بڑی غفلت ہے، لوگ بڑی غفلت کا شکار ہیں، اور حقیقت بھی ہے کہ ہماری اپنی زندگیوں میں شعبان کے تعلق سے وہ حقیقت جو اس کی اپنی ہے، وہ مقام و مرتبہ جو اس کا اپنا ہے، ہماری اپنی عملی زندگیوں میں وہ چیزیں دکھائی نہیں دیتی۔ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آپ کی ازواج مطہرات سے مختلف روایات ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اس مہینے میں جتنا کثرت سے روزہ رکھا کرتے تھے اتنا زیادہ کسی اور مہینے میں روزہ نہیں رکھا کرتے۔ جب سبب پوچھا گیا تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اس مہینے میں بندوں کے اعمال پیش کیے جاتے ہیں۔ معزز حاضرین، ویسے پیر اور جمعرات کے تعلق سے بھی احادیث وارد ہیں کہ ہفتہ واری لوگوں کے اعمال اللہ کے ہاں جب پیش کیے جاتے ہیں تو عام طور پر پیر اور جمعرات کا وہ دن ہے جس میں پیر کے لیے مزید خصوصیت یہ ہے کہ اللہ کے نبی کی پیدائش کا بھی وہ دن ہے، تو اللہ کے نبی پیر اور جمعرات کا روزہ رکھا کرتے تھے۔ تو اسے یہ پتا چلتا ہے کہ جس طریقے سے ہفتہ واری کچھ دن خاص ہیں جن میں بکثرت اللہ کے ہاں بندوں کے اعمال پیش کیے جاتے ہیں، ویسے سالانہ شعبان کا وہ مہینہ ہے جس میں اللہ کے ہاں بندوں کے اعمال پیش کیے جاتے ہیں، اور اللہ کے نبی کی یہ خواہش ہے کہ جس وقت میرا عمل اللہ کے دربار میں پہنچے تو اللہ تعالیٰ مجھے حالت روزے میں پائے، حالت عبادت میں پائے۔ تو معزز حاضرین، الحمدللہ ماہ شعبان میں داخل ہو چکے ہیں، ماہ شعبان کی آج چھٹی تاریخ ہے، ماہ شعبان کے تعلق سے کچھ خصوصی احکامات اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دیے ہیں، کچھ خصوصی اعمال نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت ہیں۔ جو احکامات دیے ان میں سے ایک حکم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا اس تعلق سے ہے کہ شعبان کی گنتی کا خیال رکھو، کہ شعبان
یہ کب شروع ہوتا ہے، مہینے کی تاریخ کا خصوصی طور پہ خیال رکھو۔ جس طریقے سے لوگ رمضان کے مہینے میں اس کی ابتدا اور انتہا کے لیے چاند کے دیکھنے کا اہتمام کرتے ہیں، چاند کے دکھنے پر روزوں کی ابتدا ہوتی ہے، بالکل اسی طریقے سے عام مہینوں کے مقابلے میں شعبان کے چاند کا خصوصی طور پر اہتمام کرنا چاہیے، خصوصی طور پر اہتمام کی دعوت دی گئی، خصوصی طور پر اہتمام کرنے کا حکم دیا گیا ہے کہ بندہ شعبان کے مہینے میں خصوصی طور پر چاند کا اہتمام کرے۔ اور جب شعبان کی تاریخ کا بالضبط پتہ چل جائے کہ فلاں تاریخ کو شعبان شروع ہو چکا ہے، تو ایک بڑا سا فتنہ، ایک بڑا مسئلہ، ایک بڑا اختلاف جو رمضان کی ابتدا کو لے کر کے عام طور پر مسلمانوں میں ہو جایا کرتا ہے، کچھ غلط فہمیوں کی وجہ سے یا کچھ ضد اور شرارتوں کی وجہ سے، یہ مسئلے کچھ آسانی سے حل ہو سکتے ہیں۔ کیونکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اسلامی مہینے کے ختم ہونے اور شروع ہونے کا طریقہ آپ نے بیان کر دیا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ دیکھو، مہینہ یا تو 29 دن کا ہوگا یا 30 دن کا ہوگا، تو ہونا یہ چاہیے کہ جب 29 دن مہینے کے ختم ہو جائیں تو 30ویں رات سے پہلے لوگ چاند کی تلاش کریں۔ چاند دکھائی دیتا ہے تو مہینہ 29 پہ مکمل ہے، چاند دکھائی نہیں دیتا، اگرچہ چاند اپنی جگہ پیدا ہو چکا ہو، اگرچہ چاند کی ابتدا ہو چکی ہو، لیکن انسان کی آنکھوں کو چاند نہ دکھائی دے اور بادل آڑے آ جائیں یا کسی وجہ سے چاند دکھائی نہ دے، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا سیدھا سا حکم ہے کہ اس کے بعد والے دن کو 30 شعبان مان لو، اس کے بعد ایک رمضان کی ابتدا ہوگی۔ یہ سب گنتیاں بڑی آسان ہو جاتی ہیں جب ہم شعبان ہی سے اس کا اہتمام کرنے لگے، یہ مسائل ختم ہو جاتے ہیں۔ اور احتیاط کے نام پر جن لوگوں نے 30 شعبان کے روزے کے تعلق سے کچھ بدعتیں ایجاد کر لیں یا پھر کسی اور بہانے کو لے کر کے لوگوں کے درمیان ایک بے چینی اور کھلبلی مچا دی، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ جو شک کے دن کا روزہ رکھے وہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا نافرمان ہے۔ اور شک کا دن 29 شعبان کے شام چاند نہ دکھنے پر احتیاط کے نام پر 30 شعبان کو جو روزہ رکھا جائے، یہ شک والا دن ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس دن کے روزے سے منع کیا کہ صاف طور پر چاند دکھائی دے تو روزہ رہیں۔ یہ خصوصی حکم ہے جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے شعبان کے تعلق سے کہا۔ شعبان کی خصوصیتوں میں سے خصوصیت یہ بھی ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اس مہینے میں بکثرت روزے رکھا کرتے تھے، تو روزے رکھیں۔ اس مہینے کے نفل روزے اللہ تعالیٰ کو زیادہ پسند ہیں، اس مہینے میں بندے کے اعمال پیش کیے جاتے ہیں تو بندے کے اعمال اللہ کے دربار میں اس حال میں پہنچے کہ وہ حالت عبادت میں رہے، حالت عبادت میں رہے، تو یہ ایک اچھی امید ہے کہ اعمال ہو سکتا ہے اللہ کے ہاں قبول ہو جائیں، ایک اچھی امید لگی رہتی ہے کہ ہو سکتا ہے کہ یہ اعمال اللہ کے ہاں مقبول ہو جائیں، کیونکہ بندہ حالت روزہ میں ہے، حالت عبادت میں ہے، اللہ سے قریب ہونے کی کوشش میں لگا ہے اور نیکیاں پیش کی جاتی ہیں تو اللہ تعالیٰ اس کی نیکیوں کو دیکھے، اس کی حالت کو دیکھے، امید قوی ہو جاتی ہے کہ اعمال اس کے انشاءاللہ تعالیٰ قبول ہو جایا کرتے ہیں۔ اور وہیں پر ایک مزید سنت یا ایک مزید احتیاط یہ ہے کہ جن لوگوں کے گزشتہ رمضان کے روزے باقی رہ گئے ہوں، خصوصی طور پر میں اپنی اسلامی بہنوں سے کہوں گا کہ ان کے اگر روزے باقی رہ گئے ہوں، چاہے ان کی اپنی ماہواری کے لیے ہوں، چاہے ان کی اپنی بیماری کی وجہ سے ہوں، یا عام مرد حضرات و خواتین و حضرات جو سفر کی وجہ سے، بیماری کی وجہ سے رمضان کے روزوں کو چھوڑ چکے ہوں اور اب تک ان کی قضا نہ ہوئی ہو، تو فوری قضا کریں، فوری قضا کریں، قضا میں تاخیر نہ کریں، اگلے رمضان کے داخل ہونے سے پہلے ان کو اپنے تمام روزوں کی قضا کر لینی چاہیے۔
اگلے رمضان کے شروع ہونے سے پہلے تمام روزوں کی قضا کر لینی چاہیے، کیونکہ یہ فرض ہیں، فرض عین ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی چھوٹ رمضان کے مہینے میں کچھ اسباب کی بنیاد پر دی ہے، عورتوں کو ان کی ماہواری کی خاطر، مرد عورتوں کو بیماری یا اسی طریقے سے سفر یا کوئی ایسا جائز شرعی عذر ہو کہ جس کی وجہ سے اللہ نے ان کو چھوٹ دی ہو، تو چھوٹ کی حد یہ ہے کہ اگلے رمضان سے پہلے اپنے روزوں کی قضا مکمل کر لے، اپنے روزوں کو رمضان کے آنے تک کے انتظار میں اٹھا کر کے نہ رکھیں۔ ہاں، اجازت ضرور ہے کہ رمضان کے بعد سے لے کر کہ اگلے رمضان سے پہلے تک آپ اپنے قضا روزوں کی قضا کر سکتے ہیں، لیکن جیسا کہ کہا جاتا ہے کہ نیکیوں میں بندے کو دیر نہیں کرنی چاہیے، تو اس لحاظ سے فوری طور پر رمضان کے گزرتے ہی بندوں کو قضا کرنی چاہیے، اور اس کی آخری حد ماہ شعبان ہے جو رمضان سے پہلے ہوتا ہے۔ اور اسی طریقے سے وہ مسلمان جو کسی ایسی بیماری کی وجہ سے، جس بیماری سے ان کو شفا کی کوئی امید نہیں ہے، یا پھر اپنے حد سے زیادہ بڑھاپے کی وجہ سے، یا کسی ایسی مجبوری اور عذر کی وجہ سے کہ وہ زندگی میں کبھی روزہ رکھنے کے قابل نہیں ہوتے ہیں، تو ان کے لیے اللہ نے چھوٹ رکھی ہے کہ وہ ایک روزے کے بدلے ایک مسکین کو ایک وقت کا فدیہ دے دیں، ایک وقت کا کھانا کھلا دیں، تو ان کا ایک روزہ، ایک وقت کا کھانا ان کے ایک روزے کے لیے کافی ہو جائے گا۔ تو جن لوگوں نے گزشتہ رمضان میں روزے چھوڑے ہوں، اور جن کی وہ حالت ہو جو میں نے بیان کی کہ روزہ رکھنے کی کبھی آگے طاقت نہیں ہے، نہیں رہ سکتے، تو ایسے لوگ فوری فدیہ ادا نہ کیے ہوں تو فدیہ ادا کر دیں، فدیے میں تاخیر نہ کریں، فدیہ دینے میں تاخیر نہ کریں۔ کسی کی ماں ہو، کسی کے والد ہو، کسی کے رشتہ دار ہو، کسی کی بیوی ہو، کسی کی اولاد ہو، یا کوئی کچھ ہو، اگر فدیہ باقی ہے تو فوری طور پر فدیوں کو ختم کر لیں، اس کو اٹھا کے باقی نہ رکھیں۔ بہتر یہ ہے کہ رمضان کے آنے سے پہلے اس کو مکمل طور پر ادا کر دینا چاہیے، اور ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ پہلی فرصت میں اس کو ادا کر دیتے جب روزے چھوٹ گئے تھے، جیسا کہ صحابہ کا، تابعین وغیرہ کا عمل رہا ہے۔ تو میں یہی کہوں گا کہ جن لوگوں کے رمضان کے بقایا ہیں وہ فوری طور پر اس کی ادائیگی کی طرف توجہ دے، ایسا نہ ہو کہ کل کے مسئلے میں رمضان پہنچ جائے اور قضا روزے ویسے ہی باقی رہ جائیں۔ اور اسی طریقے سے ماہ شعبان میں جو کام کیے جاتے ہیں، سلف صالحین کا جو طریقہ رہا ہے، اس میں سے ایک طریقہ یہ رہا کہ ماہ شعبان میں قرآن کی وہ بکثرت تلاوت کیا کرتے تھے۔ ماہ شعبان ہی سے قرآن سے اپنے آپ کو قریب کرنے کی کوشش شروع کر دیتے، ماہ شعبان ہی سے قرآن کی تلاوت وہ شروع کر دیا کرتے، بکثرت تلاوت کیا کرتے، یہاں تک کہ لوگوں نے یہ کہا کہ شعبان کا مہینہ یہ قرآ کا مہینہ ہے، قرآن کی تلاوت کرنے والوں کا مہینہ ہے۔ تو معزز حاضرین، آئیں اپنے رب کی طرف، آئیں اپنے رب کے کلام کی طرف، اور کوشش کریں کہ جہاں تک ہو سکے اپنے آپ کو اللہ کے کلام سے قریب تر کرنے کی کوشش ہو، اپنے آپ کو اللہ کے رب کے، اللہ کے کلام سے قریب کرنے کی کوشش کریں، اس کو پڑھیں، اس کو سمجھیں، اس کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ اور علماء نے یہاں تک لکھا ہے کہ جس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے نمازیں فرض کی، فرض نماز سے پہلے اور بعد میں کچھ سنتیں اور نفلیں رکھی، سنن و نوافل کے اہتمام کا حکم دیا، اسی طریقے سے ماہ رمضان سے پہلے ماہ شعبان کو دیا تاکہ بندہ کچھ روزے رکھ لے، بندہ کچھ تلاوت کر لے، خیر کے کاموں کا اپنے آپ کو عادی بنا لے، اور رمضان کے بعد شوال کو رکھا تاکہ شوال کے 6 روزے رہ جائے۔ تو بالکل اسی طریقے سے جس طریقے سے نماز سے پہلے کچھ سنتیں ہوا کرتی ہیں، نماز کے بعد کچھ سنتیں ہوا کرتی ہیں، ویسے ہی کچھ نفل روزے یا نفل عبادتیں اللہ تعالیٰ نے رمضان سے پہلے اور رمضان کے بعد رکھی ہیں۔ تو معزز حاضرین، اس کا خاص طور پہ خیال کریں، ہم بڑے مبارک مہینے میں داخل ہو چکے ہیں، اور اس مہینے کی خصوصیتوں میں سے خصوصیت یہ بھی ہے، علماء نے یہاں لکھا ہے کہ دو بنیادیں ہیں، دو وجہ ہیں جس کی وجہ سے اس مہینے کو فضیلت حاصل ہے، وہ یہ ہے کہ شعبان کا مہینہ دو عظیم مہینوں کے درمیان ہے، رجب یہ ان 4 مہینوں میں سے جو بڑے باعزت مہینے ہیں۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ منہا 4 حرم، اللہ نے مہینوں کی تعداد 12 بنائی ہے، اس میں سے 4 بڑے ہی باعزت مہینے ہیں۔
ذو القعدہ، ذو الحجہ، محرم اور رجب کا مہینہ۔ رجب کا مہینہ یہ بڑا محترم مہینہ ہے۔ اللہ کے نزدیک اس مہینے کی اپنی خصوصیت ہے، اس مہینے کا اپنا مقام و مرتبہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ذو القعدہ، ذو الحجہ، محرم اور رجب کو خاص مقام اور احترام عطا کیا ہے، تو شعبان سے پہلے یہ مہینہ پڑتا ہے۔ شعبان کے بعد والا مہینہ رمضان کا مہینہ، اس کی خیر و برکات تو سب کو پتا ہے، اس کی خیر و برکات تو اللہ تعالیٰ تقریباً سب کو اس سے بہرہور کرتا ہے، سب اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں، سوائے محروموں کے، سوائے محروموں کے جو ایسے اتنی بڑی دولت کو پا کر کے غریب و فقیر رہ جائے اور اپنے نام اعمال میں نیکیوں کی بڑھوتری نہ کر سکیں۔ تو شعبان کی فضیلت اس اعتبار سے ہے، علماء نے یہ لکھا ہے کہ اللہ نے اس سے پہلے ایک باعزت مہینہ رکھا، اس کے بعد ایک باعزت مہینہ رکھا۔ رجب کا مہینہ محترم مہینہ ہے، اور اس کے بعد والا رمضان کا مہینہ بڑا ہی محترم اور بڑا ہی افضل مہینہ ہے۔ اور معزز حاضرین، شعبان کا مہینہ، اس کی پندرہویں رات سے متعلق شب برات جو عام طور پر لوگ جس کو مناتے ہیں، اس کا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث سے کوئی ثبوت نہیں ہے کہ اس کی کسی خصوصی رات کا اہتمام کیا جائے، عبادتیں کی جائیں، چراغاں کیا جائے، روشنی کی جائے، رات جاگی جائے، ایسی کوئی حدیث نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے ملتی نہیں ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے نہ اپنی زندگی میں اس کا کوئی خصوصی طور پر اہتمام کیا، نہ صحابہ اکرام سے اس کے خصوصی اہتمام کا ہمیں کوئی اشارہ ملتا ہے۔ تو معزز حاضرین، پندرہویں شعبان کا خصوصی طور پر اہتمام کرنا، پندرہویں شعبان کو خصوصی طور پر عبادتیں کرنا، اس دن رات کو جاگنا، تقریریں کرنا، دعائیں کرنا، اور اس کے دوسرے دن روزہ رہنا، یہ تمام چیزیں یاد رکھیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے غیر ثابت ہیں۔ اور اگر کوئی عبادت کی خاطر، اللہ کو خوش کرنے کی خاطر اور ثواب کی نیت سے اگر اس رات کو جاگے یا اس کے دوسرے دن روزہ رکھے، تو یاد رکھیں یہ بدعات کے دائرے میں داخل ہو سکتا ہے، یہ بدعات کے دائرے میں داخل ہو سکتا ہے۔ کیونکہ جس کی سند، جس کا ثبوت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے نہ ملے، جس کا ثبوت احادیث کریمہ میں نہ ہو، جس کا ثبوت صحابہ کے عمل سے ثابت نہ ہو، اس کو عبادت بنا لینا، اس کو نیکی بنا لینا، اس کو اللہ سے قریب ہونے کا ذریعہ بنا لینا، یاد رکھیں اسی کو بدعت کہا جاتا ہے۔ یہی بدعات ہوتی ہیں، یہی بدعات ہوتی ہیں کہ گویا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے نبی کو اس کا اہتمام کرنا چاہیے تھا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے یا تو بھول ہو گئی یا آپ نے جان بوجھ کے نہیں کیا۔ صحابہ اکرام کو یہ نیکی کرنی چاہیے تھی، صحابہ اکرام سے نیکی چھوٹ گئی اور ہم اس نیکی کو انجام دے رہے ہیں۔ یاد رکھیں اس دن کا خصوصی طور پر اہتمام کرنا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے، احادیث مبارکہ سے، صحابہ اکرام سے کسی طور پر ثابت نہیں ہے کہ وہ اس دن، اس رات کا، پندرہویں رات کا جس کو شب برات کا نام دیا گیا ہے، اس کا کوئی ثبوت ملتا نہیں ہے۔ اس کے لیے سورۃ دخان کی آیت یا اس کے لیے قرآن مجید کے مختلف دوسری آیتوں سے استدلال کرنا، یاد رکھیں تمام چیزیں غلط استدلال ہیں، غلط ثبوت ہیں، جس کا صحابہ کرام سے، تفسیر سے، مفسرین سے کوئی ثبوت نہیں ہے۔ ایسا کوئی ثابت نہیں ہے کہ اس قرات کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کوئی خاص حکم دیا ہو۔ اور معزز حاضرین، ہاں کچھ احادیث ملتی ہیں جن احادیث کو لے کر کے علماء کا اختلاف ہے کہ وہ احادیث صحیح ہیں یا وہ احادیث ضعیف ہیں، اور جمہور علماء اس احادیث کے ضعیف ہونے پر ہیں، اس احادیث کو ضعیف مانتے ہیں، جس میں یہ آتا ہے کہ اس کی رات، یعنی اس مہینے کی پندرہویں رات، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو دیکھتا ہے، اپنے بندوں کے گناہوں کو معاف کرتا ہے، اپنے بندوں کی مغفرت کرتا ہے، سوائے دو قسم کے لوگوں کے، ایک مشرک مسلمان ہوتے ہوئے شرک کر رہا ہو، اس کے گناہوں کی معافی نہیں ہوتی، اور دوسرا مشاہن، دوسرا وہ آدمی جو اپنے دل میں کسی اور مسلمان بھائی کے تعلق سے کوئی برائی رکھے ہوئے ہو، اس سے تعلق کاٹے ہوئے ہو، اس سے بات چھوڑے ہوئے ہو، اس سے کوئی تعلق میں نہ ہو، تو ایسے دو لوگوں کی اللہ تعالیٰ مغفرت نہیں کرتا ہے، باقی تمام لوگوں کی مغفرت اللہ تعالیٰ کرتا ہے۔ ایسے حدیث کے الفاظ ہیں،
ایسے حدیث کے الفاظ ہیں علامہ البانی رحمہ اللہ نے، اور اسی طریقے سے بعض دوسرے علماء نے اس روایت کو صحیح قرار دیا ہے۔ اگر ان کے قول کو لے بھی لے تو زیادہ سے زیادہ اس سے یہ ملے گا کہ اللہ تعالیٰ جس کو چاہے معاف کر دے، یہ اللہ کی اپنی مرضی کی بات ہے۔ اس کے لیے خصوصی طور پر دعا کا اہتمام کرنا، اس کے لیے خصوصی طور پر رت جگہ کرنا، اس کے لیے خصوصی طور پر کوئی محفلیں سجانا، اس کا ثبوت ہمیں صحابہ تابعین وغیرہ سے عام طور پر کہیں اس انداز سے نہیں ملتا کہ ان لوگوں نے اس کا خاص طور پر اہتمام کر کے جس انداز سے شب برات منائی جاتی ہے ویسے کچھ کیا ہو۔ اتنا ملے گا، اتنا ہو سکتا ہے ان کے قول کے مطابق۔ اگر مان لیں کہ اللہ تعالیٰ مغفرت کرتا ہے تو اللہ کے اور بندے کے درمیان ہے، بندے کو پتا بھی نہیں چلے گا، اللہ اس کی معافی کر سکتا ہے، اس کے گناہوں کو معاف کر سکتا ہے۔ لیکن اکثر علماء اس بات کے قائل ہیں کہ حدیث ثابت نہیں ہے، جمہور علماء اس بات کے قائل ہیں کہ حدیث ثابت نہیں ہے۔ ایسی کوئی حدیث کہ جس میں اللہ تعالیٰ 15ویں شعبان کی رات کو اپنے بندوں کے گناہوں کی مغفرت کرے گا سوائے مشرک کے، سوائے مشاہن کے، ایسی کوئی حدیث اللہ کے نبی سے ثابت نہیں ہے، تو جمہور علماء اسی بات کے قائل ہیں۔ تو معزز حاضرین، 15ویں شعبان کا خصوصی طور پر اہتمام کرنا، یاد رکھیں یہ تمام چیزیں احادیث سے ثابت نہیں ہیں، جو ثابت ہیں اس پہ عمل کریں، جو ثابت ہے اس پہ عمل کریں، اور یاد رکھیں 15ویں شعبان گزر جائے تو اس کے بعد روزوں سے ذرا احتیاط کریں، جن کے قضا روزے ہوں وہ قضا روزے رہ جائیں، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، جن کو پیر یا جمعرات کے روزے رہنے کی عادت ہے وہ روزہ رہیں، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، یا جن کو مہینے میں 3 روزے رکھنے کی عادت ہے 15 کے بعد روزہ رکھنا چاہتے ہوں تو انہیں اجازت ہے، ورنہ نبی کریم علیہ السلام سے یہ بات بھی ثابت ہے کہ جو شعبان میں روزہ رکھنا چاہتے ہیں شروع کے 15 دنوں میں رکھ لیں، شروع کے 15 دنوں میں رکھ لیں، اس میں بہتری ہے، اس میں افضلیت ہے، اور 15 شعبان کے بعد روزوں سے تھوڑا احتیاط کر لیں، روزوں سے تھوڑا احتیاط کر لیں۔ کب تک؟ رمضان شروع ہو جانے تک، جب پہلی تاریخ ہوگی تب رمضان کی ابتدا ہونی چاہیے۔ معزز حاضرین، یہ شعبان سے متعلق کچھ باتیں تھیں جو میں نے مناسب سمجھی کہ آپ کے سامنے رکھوں۔ لوٹیں اپنے رب کے کلام کی طرف، قرآن کی تلاوت کی طرف، استغفار توبہ کی طرف، اللہ تعالیٰ کے رحمتوں کی طرف لوٹنے کی کوشش کریں، کیونکہ رمضان ایک بڑی عظیم نعمت ہے، رمضان ایک بڑی عظیم نعمت ہے، اور ہماری زندگیاں اللہ کے ہاتھ میں ہیں، جب چاہے جس سے زندگی چھین لے۔ رمضان کسی کو ملے نہ ملے اس کی کوئی ضمانت نہیں ہے، اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے۔ بندہ دعائیں کرے اللہ تعالیٰ سے کہ رمضان کی نعمتوں کو نصیب کرے، کیونکہ رمضان وہ مہینہ ہے کہ مل جائے تو اللہ تعالیٰ کی توفیق سے اس کے پورے گناہوں کی مغفرت اور جنت کی ضمانت مل سکتی ہے، جہنم سے اللہ تعالیٰ نجات اسے دے سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس مہینے کی برکتوں عظمتوں کو ہمیں سمجھنے اور سنت کے مطابق اس مہینے کو گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ پورے ایمان کے ساتھ، پورے امن و امان کے ساتھ ہمیں رمضان نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، ایک اور بڑی اہم چیز ہے جس کا ہماری زندگیوں سے، بلکہ ہماری اپنی دینی زندگیوں سے بھی بڑا گہرا تعلق ہے، اور وہ ہے کہ ابھی 18 اور 23 تاریخ کو آنے والے الیکشنز ہمارے اپنے صوبہ کرناٹکا میں، اس کی ہماری زندگی میں بڑی اہمیت ہے۔ کوئی اسے مانے کوئی اسے نہ مانے، اس کے اچھے اور برے اثرات ہر انسان کی زندگی پر زیادہ یا کم ضرور نظر آتے ہیں، معاشرے پر اس کا بڑا گہرا اثر پڑتا ہے۔ یہ جمہوری نظام کہ جس میں لوگوں کی رائے سے، لوگوں کی طرف سے کوئی حاکم مقرر ہو، لوگ اپنے حاکم کو چنیں، یہ جمہوری نظام ہے۔ جمہوریت کا حکم اسلام میں کیا ہے، یہ ایک الگ مسئلہ ہے۔ یہ مسئلہ اس وقت بہت زیادہ ڈسکس ہوگا جب آپ کو اختیار ہو کہ یا تو آپ جمہوریت کو لیں یا آپ شورائیت کو لیں۔
مشورے سے لیں، مشورے سے حاکم بنے یا جمہوریت سے حاکم بنے، یہ اس وقت بحث ہوگی جب آپ کے ہاتھوں میں اختیار ہو کہ آپ کے پاس دو آپشنز ہیں، اس میں سے جو چاہے اپنائیں۔ لیکن ہم ہندوستانی ایسی حالت میں ہیں کہ جہاں ہمارے سامنے سوائے جمہوریت کے نظام پر چلنے کے کوئی اور آپشن، کوئی اور اختیار نہیں رہ جاتا۔ ہم اگر یہ چاہیں کہ ہم شورائیت سے کسی ذمہ دار کو بنائیں، تو یہ ظاہری طور پر اپنے موجودہ حالات کے اعتبار سے ایک دیوانے کا بڑبولاپن ہے اور کچھ نہیں۔ کیونکہ حقیقت میں جو چیزیں ہمارے اپنے اختیار میں ہوتی نہیں ہیں، تو بندہ جہاں پر مجبور ہو جائے تو اپنی مجبوری میں جو بہتر ہے وہ کر کے نکل جائے، یہ اس کے حق میں زیادہ بہتر ہے۔ تو جو ووٹنگ ہونے والی ہے، اس میں مسلمانوں کی شراکت داری بڑی اہم ہے، مسلمانوں کی شراکت داری بڑی اہم ہے۔ یہاں پہ مسئلہ ایسے بھی نہیں ہے کہ آپ چاہے تو شریک ہو چاہے تو شریک نہ ہو، بات ایسی نہیں ہے۔ بات یہ ہے کہ اگر آپ شریک نہ ہو تو یہ آپ کے حق میں بلکہ آپ کے خلاف دگنا نقصان ہوگا، بلکہ امت مسلمہ کے حق میں دگنا نقصان ہو سکتا ہے۔ بہرحال نقصان نفع اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، اللہ تعالیٰ نفع و نقصان کا مالک ہے، لیکن سامنے جو چیزیں دکھائی دیتی ہیں اس سے آنکھ بند کر کے زندگی گزارنا بھی بے وقوفی ہے۔ تو معزز حاضرین، اگر کوئی بندہ ووٹ نہ کرے تو سب سے پہلے اس کو ووٹ کر کے جو ان میں سب سے بہتر ہے اس کو لانے کا جو حق ہے، وہ حق چھوڑ کر کے اس نے امت کو نقصان کیا۔ دوسرا، جب وہ حق چھوڑ دے تو کچھ ایسی طاقتیں ہیں یا کچھ ایسے لوگ ہیں یا کچھ ایسی غلط حرکتیں ہو جاتی ہیں کہ وہ ووٹ ہندوستان کے امن کو برباد کرنے کے لیے، مسلمانوں کے اسلام پر عمل کی آزادی پر روک لگانے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں، غلط ووٹ ڈال دیے جاتے ہیں، اپنی اپنی غلط ذہنیت کی فکر کو بڑھانے کے لیے اس ووٹ کا استعمال ہوتا ہے، تو جس نے ووٹ نہیں ڈالا اس نے امت کا دگنا نقصان کیا۔ تو یہاں پر بھی اختیار کی بات نہیں ہے، یہاں پر ہر مسلمان کو اپنا حق رائے دہی، اپنا حق ووٹنگ استعمال کرنا چاہیے۔ استعمال کرے، استعمال کرے، ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ آپ چاہیں تو کریں چاہے تو نہ کریں، بلکہ یہاں پر یہ ہے کہ اگر آپ نہیں کریں گے، آپ کے نہ کرنے سے باطل مضبوط ہوگا، اسلام کے خلاف جو طاقتیں خاص طور پر اسلام مسلمانوں کو مٹانے، تکلیف دینے کے پیچھے لگی ہے، ان کو طاقت ملے گی، تو غیر شعوری طور پر آپ اپنی طاقت ان کے حوالے کر رہے ہیں، غیر شعوری طور پر آپ ان کے ہاتھ مضبوط کر رہے ہیں۔ تو معزز حاضرین، یہ اپنے ذہنوں سے نکال دیجئے، یہ بالکل نچلی سوچ ہے کہ ہم ووٹ نہیں کریں گے یا ووٹ مسلمانوں کو نہیں کرنا چاہیے۔ یہ میں سمجھتا ہوں واٹس ایپ پر کچھ ایسی چیزیں تھوڑی ہی صحیح پھیل رہی ہیں، یہ ہو سکتا ہے کہ خود اسلام دشمنوں کی بنائی گئی سازش ہو، کیونکہ آئی ٹی سیلز وہ مقام ہیں کہ ہر کوئی پارٹی اپنا اپنا آئی ٹی سیل بنائے رکھتی ہے، اور سوشل میڈیا پہ بہت چیزیں، فیک چیزیں پھیلا دیتی ہے، مسلمانوں کے نام پہ، آیتوں کے نام پہ، حدیثوں کے نام پہ، جو بالکل فیک ہوتی ہے، باطل ہوتی ہیں۔ تو معزز حاضرین، اس طرف کسی مسلمان کو دھیان نہیں دینا چاہیے، اس کو خاطر میں بھی نہیں لانا چاہیے کہ اسے ووٹ نہیں کرنا ہے۔ ووٹ کرنا چاہیے، ووٹ ضرور کریں، جہاں پر آپ سے کسی کو فائدہ پہنچ سکتا ہو، اور خصوصی طور پر فائدہ مسلمانوں کو اور اسلام کو، اور بالخصوص ہندوستان کے امن اور سکون و اطمینان کو پہنچ سکتا ہو، تو آپ پر ضروری ہے کہ آپ جائیں، اپنا حق رائے دہی استعمال کریں، اور اس کے ذریعے ہندوستان کو مضبوط کرنے کی کوشش کریں۔ اور کیوں نہ کریں ہندوستان کو مضبوط، کیونکہ یہ ہمارا اپنا ملک ہے، ہمارے اپنی جگہ ہے، ہمارا اپنا پیدائشی وطن ہے، اس سے ہمیں ایک فطری محبت ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو جب مکہ سے نکالا جا رہا تھا، مدینہ ہجرت کر رہے تھے، اللہ کے نبی نے مکہ سے خطاب کرتے ہوئے کہا، اے مکہ، تو دنیا کی سب سے پسندیدہ زمین تھی میرے نزدیک، اگر تیری قوم مجھے تجھ سے نہ نکالتی تو میں کبھی تجھ سے نہ نکلتا، مکہ کبھی نہ چھوڑتا۔ ایک تو مکہ کا اپنا مقام اسلامی اعتبار سے ہے، ام القرا ہے، سب سے اہم جگہ ہے، لیکن اس کے باوجود نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائشی جگہ ہے۔ ایک انسان کو اپنی پیدائشی جگہ سے ایک محبت ہوتی ہے، ایک الفت ہوتی ہے، ایک لگاؤ ہوتا ہے، تو یہ لگاؤ ہمیں ہندوستان سے نہ ہو تو کس سے ہوگا؟
یہ لگاؤ ہندوستان سے نہ ہو تو ہمیں کس سے ہوگا؟ اور کیوں نہ ہو ہندوستان سے لگاؤ؟ کیونکہ اسی ہندوستان کو آزاد کرنے کے لیے ہمارے اپنے علماء نے، ہمارے اپنے مسلمانوں نے اپنی گردنیں کٹائیں، ہزاروں لاکھوں علماء نے اپنے آپ کو سولی پہ چڑھا دیا، لاکھوں علماء کو قتل کر دیا، لاکھوں علماء کو مار دیا گیا، اسی خاطر کہ ان لوگوں نے ہندوستان کو اس انگریز کے ظلم سے آزاد کرنا چاہا جو اس ہندوستان کو چوستے جا رہا تھا، اس ہندوستان کو جو کہ سونے کی چڑیا کہلاتی تھی اس کو مکمل طور پر برباد کرنا چاہتا تھا۔ مسلمان تھے ہمارے اپنے آبا و اجداد تھے، ہمارے اپنے مسلمان تھے، ہمارے اپنے علماء تھے جنہوں نے اپنے سینوں پر گولیاں کھائیں، سولیوں پر اپنے سر چڑھا دیے، لیکن ہندوستان کو غلام بننے سے روکا۔ تو معزز حاضرین، اس ہندوستان سے ہمیں محبت نہ ہو تو اور کس سے محبت کریں؟ اس ہندوستان کو ہم حفاظت نہ کریں تو اور کس سے حفاظت کریں؟ اور خصوصی طور پر یہ ہندوستان ہمارا ملک قابل فخر اس اعتبار سے بھی ہے کہ کئی ایسے ممالک جس میں مسلمان حکمران ہیں، مسلمانوں کو آزادی عبادتوں کی اتنی نہیں ہے، مسلمانوں کو تبلیغ کی اتنی آزادی نہیں ہے، مسلمانوں کو دین پر عمل کرنے کی اتنی آزادی ان ملکوں میں بھی نہیں ہے جن کے مسلمان حکمران ہیں، لیکن الحمدللہ اس ہندوستان نے ہمیں پوری آزادی دی ہے، اس ہندوستان نے ہمیں پوری آزادی دی ہے۔ تو اس سے ہمیں اگر محبت نہ ہو، اگر اس سے ہم لگاؤ نہ رکھیں تو کس سے لگاؤ رکھیں؟ تو معزز حاضرین، ووٹنگ اپنا حق ہے، ووٹنگ اپنا حق ہے، اس کو استعمال کریں، یہ ہمارا اپنا گھر ہے، ہمارے اپنے گھر کو بنانا یا بگاڑنا ہمارے اگر اپنے ہاتھ میں ہو اور اپنے ہاتھوں سے اس کو بگاڑیں تو شریعت اس کی اجازت دیتی نہیں ہے کہ آپ اپنے ہاتھوں سے اس کو بگاڑیں۔ اس ووٹنگ کی شرعی تفصیل کو آپ دیکھنا چاہیں، علماء کرام نے بڑی تفصیل سے بات کی ہے، علامہ ابن عثیمین رحمہ اللہ نے ووٹنگ کو ایسے ملکوں میں واجب قرار دیا ہے، واجب قرار دیا ہے کہ مسلمانوں پر واجب ہے کہ جا کر کے ووٹنگ کریں۔ پھر میں دوبارہ یہاں پہ کہہ دیتا ہوں، جمہوریت اور شورائیت کا جہاں پر آپ کو اختیار ہے وہاں پر آپ شورائیت کو ضرور لیں گے، جہاں پر جمہوریت کے علاوہ کوئی اور آپ کو اختیار نہ ہو ایسے حالات میں آپ پیچھے رہ جائیں، آپ مسلمانوں کو تکلیف پہنچا رہے ہیں، آپ ہندوستانیوں کو تکلیف پہنچا رہے ہیں۔ تو معزز حاضرین، ووٹنگ کریں، اور ووٹنگ اس کو کریں، ووٹ اپنا اس کو دیں جو ہندوستان کو سنوارے، ہندوستان میں امن لائے، ہندوستان کو سکون بخشے، ہندوستان میں انصاف عام ہو، ہندوستان میں ظلم نہ ہو، اور بالخصوص مسلمانوں کے ساتھ انصاف کا برتاؤ ہو۔ انصاف کا برتاؤ کرنے والوں کو ہم اپنا ووٹ دیں، اگرچہ کہ ہر ایک ان میں سے 19-20 کا فرق ہوگا، لیکن کوئی کسی سے اچھا مقابلتاً ضرور ہے، اس کے نسبتاً وہ بہتر ہوگا، اس کے نسبتاً وہ بہتر ہوگا۔ تو معزز حاضرین، اس ووٹنگ کو استعمال کریں، ضائع نہ ہونے دیں، ووٹ ایک بڑی طاقت ہے، ووٹ ایک بڑی طاقت ہے، اور وہیں پر ذمہ داری اور امانت ہے، وہیں پر ذمہ داری اور امانت ہے۔ اس کا استعمال صحیح ہوگا تو خیر آئے گا، اس کا استعمال اگر ضائع کریں گے تو یاد رکھیں ہم نے اپنے پیروں پر کڑھاری ماری ہے، ہم نے اپنے پیروں پر کڑھاری ماری ہے۔ اس بات کو ذہن سے نکال دیں کہ ووٹنگ کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے، ہم مسلمان اس ہندوستان میں بستے ہیں، یہاں کے قانون کو ہم نے چاروں نچار تسلیم کیا ہے، اس جمہوریت کے ہم ماتحت ہیں، ہمارے اپنے اختیار میں نہیں ہے کہ جمہوریت سے نکلیں۔ تو ایسے حالات میں اس میں جہاں تک خیر ہو سکے ہم اس کو عام کریں، یہ ہمارا اپنا فریضہ ہے۔ اور یاد رکھیں، اسلام اسی مقصد کے لیے آیا ہے، اسلام کا مقصد یہی ہے، اسلام کا ہدف یہی ہے کہ خیر کو غالب کیا جائے، خیر کو ڈومینیٹ کیا جائے، اور اگر مکمل خیر ڈومینیٹ نہ ہو سکے تو خیر کو بڑھاتے رہیں، جتنا ہو سکتا خیر کو عام کرتے رہیں۔ اور اسلام آیا اس لیے ہے کہ شر کو مکمل طور پر ختم کر دیا جائے، شر کا خاتمہ کر دیا جائے، اور جہاں پر شر کے خاتمہ کرنے کی طاقت نہ ہو تو شر کو گھٹاتے جائیں، شر کو کم کرتے جائیں، یہ اسلام کا مقصد ہے۔ خیر کو عام کریں، عام کریں، عام کریں، شر کو ختم کریں، کم کریں، کم سے کم ترین کریں۔ تو معزز حاضرین، ووٹنگ ذریعہ ہے جس کے ذریعے ہم امت مسلمہ کے لیے خیر کا فیصلہ کر سکتے ہیں۔ اور حالات آپ جانتے ہیں، مختلف حالات جو ہندوستان کے مختلف ماحول میں دہشت پھیلانے کے لیے جو کی جاتی ہیں، معزز حاضرین ہم سب اس سے واقف ہیں، تو ایسے حالات میں ہم اپنا حق کے رائے دہی استعمال کریں اور ہندوستان کے امن و امان کی پوری کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے دین پر مکمل جمع رہنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اگلا جو فیصلہ ہے وہ فیصلہ ہندوستان کے حق میں، مسلمانوں کے حق میں خصوصی طور پر خیر کا فیصلہ فرمائے۔ ہر وہ طاقت جو مسلمانوں کو نقصان پہنچا سکتی ہو، ان تمام طاقتوں کو اللہ تعالیٰ ذلیل کرے، اللہ تعالیٰ ان کو کمزور کرے۔
کر دے، اور وہ طاقتیں جو مسلمانوں کے حق میں بہتر ہو سکتی ہوں، ہندوستان کے حق میں بہتر ہو سکتی ہوں، اللہ تعالیٰ ان طاقتوں کو مضبوط فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے حق میں خیر کا فیصلہ فرمائے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس مہینے ماہ شعبان کو ہمیں اللہ کی اطاعتوں اور اللہ کی فرما برداریوں سے گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور پورے امن و امان کے ساتھ، پورے امن و امان کے ساتھ، ایمان کے ساتھ ہمیں رمضان تک پہنچنے، رمضان میں عبادتیں کرنے، اور رمضان کو صحیح طور پر گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے، آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.